بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة غاصي يا زنبو غاصي.
शायद तभी देखे सारे तीनों चुपे में। मॉर्निंग वाले मेहमान है चुपे के बगैर कुछ, तो सुबह में भी तशरीफ लिया है, तो ये कहे उसका साथ सर देखा मैंने चुपे की पाबंदी माशाल्लाह काफ़ी होने लगी, उसको कायम रखिएगा। अभी पूला की नई क्लास भी आ चुकी है, तो ये भी देखें कि माशाल्लाह यहाँ सारे तालिबे इलम सीनियर की 2023 मौकों पर सारे जुबा पहन के आते हैं, तो ये भी इंशाल्लाह पाबंदी से जल्द जुबा बनाने की जो है वो अपना जहन बनाएंगे। तो पूला वालों से मेरी गुजारिश है कि जल्द अज जल्द जुबा बना दें। और दूसरा ये कि दुआएं मुल्क की पाबंदी माशाल्लाह सभी कर रहे हैं। मॉर्निंग का तो मुझे आजकल नहीं पता, अजहर साहब और अब्दुल्गनी साहब जानते होंगे, लेकिन सर्दी भी बहुत ज़्यादा है, तो शायद इस वजह से जो है दुआएं ना होती हो, लेकिन ज़रा सोचें जिसकी आज हमने नस्बत से नाम लिया है अल्लामा आदिम शाह रिज़वी साहब, तो किसी सर्दी में वो फैज़ाबाद में ठहरे हैं कि फैज़ाबाद की सर्दी तोड़ देती है तो लब्बे के नारे लगते हैं, ठीक है। तो माशाल्लाह उठे आप सुबह तो लब्बे के नारे खुद ही घर बना दिया करें, तो इन शाह तला बदन में गर्मी पैदा होगी और ड्राई फ्रूट का जहर भी बने। और इनका इतना प्यारा हमने नाम लिया अल्लामा आदिम शाह रिज़वी, तो वो तो फरमाते थे कि नारे तो इनके होते हैं मालिकों के होते हैं, ठीक है, नारे तो मालिकों के होते हैं, और ये मालिकों के जब नारे देते हैं तो वो खुश होते हैं, ठीक है ना। तो अल्लामा आदिम शाह रिज़वी साहब की किस्मत से हमने ये एक नीयत भी रखी है, तो उनकी रूह को खुश करने के लिए लब्बे के नारे भी लगा दें। सबसे पहले सीनियर दौरा हदीस
आशा रही है अब शाबा में जो पेपर होंगे गुरुराजी से फाइनल पेपर होंगे उसके बाद ये सब अल्लाह बताए और से फिर सुबह तीसरी पोजिशन दोहरा हदीस में जो मॉर्निंग इवनिंग मिला के ठीक है मॉर्निंग इवनिंग मिला के जो हेड ऑफिस के यहाँ पे रिजल्ट दिए जाते हैं बाकी ब्रांचों में भी इसी वक्त रिजल्ट जो है वो दिए जाएंगे ठीक है लेकिन वो अपनी अपनी क्लासों के होंगे लेकिन जहांगीर रोड जो है हेड ऑफिस के यहाँ पे शुरू से इसी तरह मॉर्निंग और इवनिंग का मिला के रिजल्ट दिया जाता है तो कंपटीशन भी काफ़ी रहता है मॉर्निंग और इवनिंग ठीक है तो ये ओला वाले भी ध्यान में रखे थे मॉर्निंग और इवनिंग में जितने तालिबे लोगों के सभी कंपटीशन रहती है तो तीसरी पोजीशन हासिल की है 2020 में इससे पहले मैं दावत दूँगा अल्लामा जावेद साहब को कि वो तशरीफ लाएँ और 2020 के तालिबे लोगों को स्नातक सुनाएं अल्लामा जावेद लेकिन वो जो है शुरू से पूरा से लेकर मौकूफ तक वो जो है चेहरे से बोर्ड में उन्होंने तालीम हासिल की तो द्वारा हदीस ने किसी क्वेश्चन हासिल किए जिनके नंबर है 500 में से 444 नंबर हमेशा जो है तकरीबन अफजल हो गए और ये उसामा हो गए पोजिशन लाया मैंने तो और उसामा साहब जो है वो उला से लेकर मौकूफ तक इन्होंने पोजिशन ली लेकिन 2020 में इन्होंने वक्त कर दिया चलो किसी और को भी मौका दे आप इंशाल्लाह दर्जा साहबिया का रिजल्ट देंगे और दर्जा साहबिया के लिए दावत दूंगा अल्लाह मोहम्मद साहब के वो तशरीफ लाए और इसमें भी मॉर्निंग इवनिंग मिला के नारे तकबीर अच्छा जी इसमें तीसरी पोजीशन हासिल करने का ताल्लुक इवनिंग से
सुल्तान 500 में से 309 नंबर आते हैं। दूसरी क्वेश्चन हासिल की है दर्जा खामिसा में, उनका ताल्लुक वार्निंग से है, हसन बिन आसिफ। उनके भाई तशरीफ अम्मा ने उनको नहीं देंगे क्योंकि शर्त हमारी जो आए थे उसी को आनंद दे देते। पहली पोजिशन हासिल की है 369 नंबर है उन्हें इमरान। उनके बारे में कमेंट्स करूंगा तो करप्शन मिल सकता। अच्छा, दर्जा सालिसा के लिए रिजल्ट देने के लिए मैं दावत दूंगा अल्लाह मदर साहब
याद नजर करना, कलाम पाक पढ़ना, तमाम जिक्र अज़कार करना, इल्मे दीन सीखना सिखाना अपनी पाक बारगाह में कबूल करो। या अल्लाह अपने करम के शायान शान इसका बेहतरीन अजर अता फरमा। तमाम ताबईन आइम्माए मुज्तहिदीन उलमाए कामिलीन मशायखे आमिलीन मुहद्दिसीन अज़्ज़ाम मुफस्सिरीन किराम कुल मुमिनीन मुमिनात मुस्लिमीन मुस्लिमात के अरवाह को इसका सवाब पहुँचा। بالخصوص والدین مصطفی شہیدان وسیران کربلا حسنین کریمین خلفاء راشدین امہات المؤمنین جمیع اہل بیت اطہار امام اعظم غوث اعظم امام احمد رضا خان صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سید احمد کبیر رفاعی علامہ خادم حسین رضوی ممتاز قادری نواز کی والدہ اور ہمارے علامہ عمران بھائی کے والد اور ان کی بہن کی سسر اور یہاں جتنے طالب علم موجود ہیں فیضان علیٰ اکیڈمی میں جتنے اساتذہ کرام پڑھاتے ہیں اور جتنی فیضان علیٰ ہماری بالخصوص بالخصوص اس کا خواب علامہ شہباز قادری کے والدین کے روح القدس کو پہنچا۔ ارحم الراحمین علامہ شہباز قادری کے علم میں عمل میں عمر میں برکتیں نصیب فرما۔ فیضان علیٰ اکیڈمی کو خوب دن گیارہویں رات بارہویں ترقیاں نصیب فرما۔ یا ارحم الراحمین اس کو خوب تر خوب ترقی و عروج حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ یا ارحم الراحمین یہاں کے پڑھنے والوں پڑھانے والوں سب کے دلوں میں پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق عطا فرما۔ یا ارحم الراحمین اس عشق مصطفیٰ کے صدقے میں اپنا تن من دھن قربان کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا ارحم الراحمین علامہ خادم حسین ندوی نے جو ہمیں ایک مقصد دیا مالک الملا ہمیں بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ یا ارحم الراحمین بزرگوں کا صدقہ مالک الملا ہم سب کو نیک بنا۔ یا اللہ متقی و پرہیزگار بنا۔ یا اللہ پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہماری بے حساب مغفرت فرما۔ اللہ ہماری بے حساب مغفرت فرما، بلا حساب و کتاب ہمیں جنت میں داخل عطا فرما۔ یا ارحم الراحمین جتنے لوگ موجود ہیں ان میں ان کے گھر والوں میں جتنے لوگ بیمار ہیں سب کو شفا عاجلہ کاملہ نصیب فرما۔ یا ارحم الراحمین خصوص بالخصوص ہمیں گناہوں کے مرض سے شفا عطا فرما۔ یا ارحم الراحمین ہم سنتے ہیں تیرے بزرگوں کی نمازیں ایسی تھی، تیرے بزرگوں کی نمازیں ایسی خوشو خضوع والی تھی، مولا ہم ایسی نمازیں نہیں پاتے، اپنے نیکوں کا صدقہ مولا خوشو خضوع والی نمازیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے دل گناہ کر کر کے سخت ہو گئے مولا، اس سختی کو دور فرما۔ یا ارحم الراحمین اپنے پیارے محبوب کے صدقے ہمارے ظاہر و باطن کو صاف فرما دے، ہمارے ظاہر و باطن کو صاف فرما دے، اخلاص کی دولت ہمیں عطا فرما دے۔ یا ارحم الراحمین پیارے محبوب کی سنتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرما۔ یا ارحم الراحمین خوب خوب یا ارحم الراحمین تیرے محبوب کی سنتوں کو اپنانے کی توفیق نصیب فرما۔ اللہ عشق مصطفیٰ نصیب فرما، عشق مصطفیٰ میں رونے والی آنکھیں نصیب فرما۔ اللہ تو اپنا حقیقی خوف نصیب فرما، تیرے خوف سے رونے والی آنکھیں عطا فرما۔ اللہ جھوٹ غیبت چغلی والا خلافی گالی گلوچ منٹ ڈالنے سب گناہوں سے ہمیں محفوظ فرما۔ یا ارحم الراحمین نیکوں کا صدقہ نیک بنا دے۔ یا ارحم الراحمین عبادتوں کی لذتیں ہمیں عطا فرما دے، سجدوں کی حلاوتیں ہمیں عطا فرما دے۔ یا مالک مولا ہمیں پکا سچا نمازی بنا دے۔ یا ارحم الراحمین تیرے محبوب کا صدقہ یا مالک مولا یہ پڑھنا پڑھانا اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے۔ یا ارحم الراحمین بہت محنت کرتے ہیں، محنت سے پڑھنے کے لیے آتے ہیں مولا، یا مالک مولا ان سب طالب علم کی کاوشوں کو تو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے۔ یا ارحم الراحمین سب کو اخلاص بھی دے دے، یا اللہ آپ سب کو بھی اخلاص دے دے۔ یا ارحم الراحمین ہم تیرے دین مدین کی خدمت کرنے والے بن جائے ایسا کرم فرما دے۔ یا اللہ ہمیں سچے حکمران نصیب فرما۔ یا اللہ جتنے لوگ اس پاکستان کی ترقی اور عروج کے لیے کام کرتے ہیں مولا سب کی مدد فرما، سب کی غیب سے مدد فرما۔ اللہ جنہیں بقیہ پاک میں بن جائے مدفن یا رسول اللہ، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ یا رب العالمین بالخصوص یہاں جتنے بھی علماء کرام پڑھنے آتے بلا ان سب کا پڑھائی میں دل لگا دے۔ یا بھائی تو بولا اس لیے دین کے صدقے میں ان کی تمام مشکلات کو دور فرما دے۔ اللہ بس ایسا کرم ہو جائے، ایسا کرم ہو جائے کہ ساری مشکلات ان کی دل ہو جائے، ان کے پڑھائی میں دل لگ جائے۔ یا بھائی تو بولا اپنے محبوب کے صدقے میں ان کے گھروں میں پڑے جو پریشانیاں بولا، اپنے محبوب کے صدقے میں ساری پریشانیوں کو دور فرما دے۔ اور جس طرح اس تعلیم
वीडियो नहीं बनवाते साहब। तो क्या हुआ बना? फ्रंट से बहुत बन गई है, अब बैक से भी बननी चाहिए। आमीन आमीन। आमीन।